أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد والقرآن المجيد قاف والقرآن المجيد قسم ہے قرآن مجید کی بزرگی والے قرآن کی بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب بل بلکہ عجبو انہیں تعجب ہوا ان کہ جاءہم آ گیا ان کے پاس منذرن ایک ڈرانے والا منہم ان میں سے فقال الکافرون تو کہا کافروں نے حاذا یہ شیئن ایک چیز ہے عجیب بہت عجیب اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ اذا کیا جب متنا ہم مر جائیں گے وکننا اور ہم ہوں گے ترابن مٹی ذالک یہ رجعن پھر آنا ہے پلٹنا ہے بعید دور کا قد علمنا ما تنقص الارض منهم قد علمنا ما تنقص الارض منهم وعندنا كتاب حفيظ وعندنا كتاب حفيظ قد تحقیق علمنا ہم نے جان لیا ما تنقص الارض جو کمی کرتی ہے زمین منہم ان میں سے وعندنا اور ہمارے پاس کتاب ایک کتاب ہے حفیظ محفوظ حفاظت کرنے والی بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج بل بلکہ كذبوا انہوں نے جھٹلایا بالحق حق کو لما جب جاءہم وہ آ گیا ان کے پاس فہم تو وہ فی امرن ایک معاملے میں ہیں مریج مسترب افلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج
افلم ينظروا، کیا بھلا انہوں نے دیکھا نہیں، الى السماء، آسمان کی طرف، فوقهم، اپنے اوپر، کیفا، کس طرح، بنیناها، بنایا ہم نے اس کو، وزیناها، اور زینت بخشی ہم نے اس کو، وما لها، اور نہیں اس کے لیے، من فروج، کوئی شگاف، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج والأرض اور زمین مددناها بچھایا ہم نے اس کو والقینا اور ڈالے ہم نے فیہا اس میں رواسیا پہاڑ وانبتنا اور اگائے ہم نے فیہا اس میں من کل زوجن ہر قسم کے جوڑے بہیج بارونق تبصرة وذکرا لکل عبد منیب تبصرة وذکرا لکل عبد منیب تبصرتن دکھانے کو و ذکرا اور نصیحت لکل عبد منیب واسطے ہر رجوع کرنے والے بندے کے ونزلنا من السماء ماءً مباركاً فأنبتنا به جنات وحب الحصيد ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد ونزلنا اور اتارا ہم نے من السماء آسمان سے ماء مبارکاً برکت والا پانی فانبتنا پھر اگائے ہم نے بہی ساتھ اس کے جنات باغات وحب الحسید اور اناج کٹنے والی کھیتی کا والنخل باسقات لها طلع نضید والنخل باسقات لها طلع نضید والنخل اور کھجور کے درخت باسقات بلند و بالا لها ان کے لیے طلعن خوش ہیں نزيد تہ بر تہ رزقا للعباد رزقا للعباد واحيينا به بلدة ميتا واحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذلك الخروج رزقا رزق للعباد بندوں کے لیے واحیینا اور زندہ کیا ہم نے بہی ساتھ اس کے بلدتن ایک زمین کو میتن
مردہ. کذالک اسی طرح, الخروج نکلنا ہے. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود كذبت جھٹلایا قبلهم ان سے قبل قوم نوح قوم نوح نے اصحاب الرس اور اصحاب الرس نے وسمود اور سمود نے وعاد وفرعون واخوان لوط وعاد وفرعون واخوان لوط وعاد اور عاد نے وفرعون اور فرعون نے وإخوان لوط اور لوط علیہ السلام کے بھائیوں نے وأصحاب الأيكة وقوم تبع وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد كل كذب الرسل فحق وعيد وأصحاب الأيكة اور ایکا والوں نے وقوم تبع اور قوم تبع نے کل کذب الرسل سب نے جھٹلایا رسولوں کو فحق تو حق ہو گئی وعیدی میری وعید افعینا بالخلق الاول بل هم في لبس من خلق جديد بل هم في لبس من خلق جديد أفعينا کیا بھلا ہم تھک گئے تھے بالخلق الأول پہلی تخلیق سے بل هم بلکہ وہ فی لبس شک میں ہیں من خلق جدید نئی تخلیق کی طرف سے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ ونحن أقرب إليه من حبل الوريد ونحن أقرب إليه من حبل الوريد ولقد خلقنا الإنسان اور البتہ تحقیق پیدا کیا ہم نے انسان کو ونعلم اور ہم جانتے ہیں ما کیا تو وسوسو وسوسے آتے ہیں خیال آتے ہیں بہی ساتھ اس کے نفس اس کے نفس میں اس کے دل میں ونحنو اور ہم اقرب زیادہ قریب ہیں الیہ اس کی طرف من حبل الورید شارک سے بھی زیادہ حبل رگ ورید شہرک یا رگ جان سے بھی بڑھ کر اذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد اذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد اس جب یتلقا جا لیتے ہیں المتلقیان دو لینے والے عن الیمینی
دائیں طرف سے، وعن الشمال اور بائیں جانب سے، قعید بیٹھے ہوئے، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد، ما يلفظ نہیں بولتا، من قول کوئی بات، الا مگر، لدئی ہی اس کے پاس، رقیبن ایک محافظ ہے، نگران ہے، عتید تیار حاضر، وجاءت سکرة الموت بالحق، وجاءت سکرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ذلك ما كنت منه تحيد، وجاءت اور آ گئی، سکرۃ الموت موت کی بے ہوشی، بالحق حق لے کر، ذالک یہ وہی چیز تھی، ما کنتا جو تھا تو، منہ اس سے، تحید تو بدکتا تو بھاگتا، ونفخ فی الصور، ونفخ فی الصور، ذالک یوم الوعید، ذالک یوم الوعید، ونفخ اور پھونکا گیا، سور سور میں، ذالک یہ، یوم الوعید دن ہے وعدے کا، وجاءت کل نفس معها سائق وشہید، وجاءت کل نفس معها شہید، وجاءت اور آ گیا، کل نفس ہر نفس، معہا اس کے ساتھ، سائق ایک ہانکنے والا ہے، وشہید اور ایک گواہ، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، لقد كنت البتة تحقيق تھا تو، فی غفلت غفلت میں، من ہذا اس کی طرف سے، فکشفنا تو کھول دیا ہم نے، ان کا تجھ سے، غطاء کا پردہ تیرا، فبصرو کا تو نگاہ تمہاری، اليوم آج، حدید بہت تیز ہے، وقال قرینه هذا ما لدی عتید، وقال قرینه هذا ما لدی عتید، وقال قرینه اور کہا اس کے ساتھی نے، ہذا یہ ہے، ما لدی جو میرے پاس ہے، عتید حاضر،
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد ألقيا دونوں ڈال دو فی جہنم جہنم میں کل ہر کفارن ناشکرے کو انید اناد رکھنے والے کو مناع للخیر معتد مریب مناع للخیر معتد مریب مناع بہت روکنے والا للخیر خیر سے معتدن حد سے نکلنے والا مریب شک میں پڑا ہوا الذی جعل مع اللہ الہا آخر فألقیاه فی العذاب الشدید الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد الذي جس نے جعل بنا لیا مع الله اللہ کے ساتھ إلها ایک إله آخر دوسرا فَأَلْقِيَاهُ تو ڈال دو اس کو فِي الْعَذَابِ الشَّدِيدِ شدید عذاب میں قَالَ قَرِينُهُ رَبَّنَا مَا أَطْغَيْتُهُ وَلَكِنْ كَانَ فِي ضَلَالٍ بَعِيدٍ قَالَ قَرِينُهُ رَبَّنَا مَا ولكن كان في ضلال بعيد قال قرينه اس کے ساتھی نے کہا ربنا اے ہمارے رب ما اطغیته نہیں میں نے سرکش بنایا اس کو ولیکن لیکن کانا تھا وہ فی دلال بعید دور کی گمراہی میں قال لا تختصموا لدي وقد قدمت اليكم بالوعید قال لا تختصموا لدي وقد قدمت اليكم بالوعید قال فرمایا لا تختصموا نہ تم جھگڑو لدیا میرے پاس وقد قدمت اور تحقیق پہلے ہی لے آیا الیکم تمہاری طرف بالوعید وعید کو وعدہ عذاب کو ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد ما يبدل القول نہیں بدلی جاتی بات لدي میرے پاس میرے ہاں وما انا اور نہیں ہوں میں بظلام ظلم کرنے والا للعبید بندوں کے لیے یوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید يوم نقول لجہنم هل امتلأت وتقول هل من مزید یوم جس دن نقولو ہم کہیں گے
لجہنم جہنم سے. هل امتلأتی کیا تو بھر گئی. وتقول اور وہ کہے گی. هل من مزید کیا اور بھی ہے مزید ہے. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. وأزلفت الجنة اور قریب لے آئی جائے گی جنت. للمتقين تقوى والوں کے لیے. غير بعيد دور نہ ہوگی. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. هذا یہ ما توعدون جو تم وعدے کیے جاتے ہو. لكل واسطے ہر. اوابن رجوع کرنے والے. حفیظ حفاظت کرنے والے کے. من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب. من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب. من جو خشیا ڈرا. الرحمن رحمان سے. بالغیبی غائبانہ طور پر. وجاء اور لایا. بقلب منیب رجوع کرنے والا دل. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. ذلك يوم الخلود. ادخلوها داخل ہو جاؤ اس میں. بسلام ساتھ سلامتی کے. ذلك یہ. یوم الخلود دن ہے ہمیشگی کا. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. لهم ان کے لیے. ما يشاءون جو وہ چاہیں گے. فيها اس میں. ولدینا اور ہمارے پاس. مزید مزید بھی ہے زیادہ بھی ہے. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَشَدُّ مِنْهُمْ بَطْشًا فَنَقَّبُوا فِي الْبِلَادِ هَلْ مِنْ مَحِيصٍ. وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ منهم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. وكم أهلكنا اور کتنی ہی ہلاک کی ہم نے. قبلهم ان سے پہلے. من قرن بستیوں میں سے. هم وہ. اشد زیادہ شدید تھیں. منہم ان سے. بطشن پکڑ میں. فنقبو تو انہوں نے چھان مارا تھا. فی البلادی ملکوں میں. حل من محیص کیا کوئی بھاگ کر جانے کی جگہ ہے. کیا ہے کوئی جائے پناہ.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد إن في ذلك يقينا اسمه لذكرى البتہ نصیحت ہے لمن کانا واسطے اس کے جو ہو لہو اس کے لیے قلب دل او الق السمع یا اس نے ڈالا کان کو یعنی کان لگایا غور سے سنا وہو شہید اور وہ گواہ ہے وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبِ وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبِ وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق خلقنا السماوات پیدا کیا ہم نے آسمانوں کو والارض اور زمین کو وما بینہما اور جو ان دونوں کے درمیان ہے فی ستت ایام چھ دنوں میں وما مسنا اور نہیں چھوا ہم کو من لغوب کسی تھکاوٹ نے فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب فصبر پس صبر کرو علا ما یقولون اوپر اس کے جو وہ کہتے ہیں وسبح اور تسبیح بیان کرو بحمد ربک اپنے رب کی حمد کے ساتھ قبل طلوع الشمس سورج طلوع ہونے سے پہلے وقبل الغروب اور غروب سے قبل ومن الليل فسبح وأدبار السجود ومن الليل فسبح وأدبار السجود ومن الليل اور رات میں سے فسبح پس تسبیح کرو اس کی وَأَدْبَارَ السُّجُودِ اور سجدوں کے پیچھے واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب واستمع اور سنو يوم جس دن یونادی ندا دے گا پکارے گا المنادی پکارنے والا من مکان قریب قریب کی جگہ سے یوم یسمعون الصیحة بالحق یوم یسمعون الصیحة بالحق ذلك یوم الخروج ذلك يوم الخروج يوم جس دن يسمعون سنیں گے الصيحة چیخ کو بالحق حق کے ساتھ ذلك یہ ہے يوم الخروج
دن نکلنے کا. انا نحن نحیی ونمیت وإلینا المصیر. انا نحن نحیی ونمیت وإلینا المصیر. انا بشک ہم, نحن ہم ہی, نحیی ہم زندہ کرتے ہیں, ونمیتو اور ہم موت دیتے ہیں, وإلینا المصیر اور ہماری طرف لوٹنا ہے. یوم تشقق الارض عنہم سراعا. یوم تشقق الارض عنہم سراعا. ذلك حشر علينا يسير. ذلك حشر علينا يسير. يوم جس دن, تشقق الارض پھٹ جائے گی زمین, شق ہو جائے گی زمین, انہم ان سے, سراعا جلدی کرتے ہوئے, ذالکا یہ ہے, حشر حشر اکٹھا کرنا, علینا ہم پر, یسیر بہت آسان. نحن اعلم بما یقولون وما انت علیہم بجبار. نحن اعلم بما یقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. نحن هم أعلم زيادة جانتے ہیں, بما يقولون جو وہ کہتے ہیں, وما انت اور نہیں تو, علیہم ان پر, بجبار زبردست جبر کرنے والا. فذکر پس نصیحت کرو, بالقرآن ساتھ قرآن کے, من یخاف جو ڈرتا ہو, وعید میری وعید سے.